السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے. آج انشاءاللہ ایمان مجمل کے بارے میں انشاءاللہ بتایا جائے گا. ایمان مجمل یہ ہے, اس کے ساتھ ساتھ ایمان مجمل کے ساتھ ترجمہ بھی انشاءاللہ وضاحت کرتے جائیں گے. اور سب سے پہلے تو نام کے بارے میں بتائیں گے کہ اس کے نام کے بارے میں یہ اکثر سنا گیا کہ اس کو مجمل یا مجمل پڑھا جاتا ہے, تو یہ غلط ہے. یہ ایمان مجمل پڑھا جائے گا, ایمان مجمل. تو آئیے شروع کرتے ہیں ایمان مجمل سے, لیکن اس سے پہلے کے نیچے دیے گئے واٹس اپ نمبر کے بارے میں وضاحت کرتے چلیں کہ آپ خود یا آپ کے گھر میں سے کوئی بھی فرد اگر آن لائن قرآن شریف پڑھنا چاہے تو نیچے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. الحمدللہ ہمارے ہاں آن لائن قرآن ٹیچنگ کا سہولت موجود ہے. تو آئیے شروع کرتے ہیں. آمنت باللہ, یہاں حمزہ پر کھڑا زبر لگا ہوا ہے, تو اس وجہ سے یہ کھڑا زبر ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھا جائے گا. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائہی. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائہی وصفاتہی وَقَبِلْتُ جَمِيعَ أَحْكَامِهِ أَحْكَامِهِ. یہاں وقف کی صورت میں احکامہ پڑھا جائے گا, وگرنہ اگر ملا کے پڑھیں تو پھر پڑھا جائے گا احکامہی. تو جو ہاں پر کھڑی زیر ہے وہ کھڑی زیر بھی پڑھا جائے گا, اور وقف کی صورت میں یہ کھڑی زیر حذف یعنی ختم کر دیا جائے گا. وَقَبِلْتُ جَمِيعَ أَحْكَامِهِ اقرارٌ باللسانِ وَتَصْدِيقٌ بِالْقَلْبِ اقرار باللسان وتصدیق بالقلب. ایک دفعہ مختصرا انداز میں, آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصدیق بالقلب. اب آتے ہیں اس کے معنی کی طرف کہ ہم جو پڑھ رہے ہیں اس کا معنی کیا ہے. تو اس کا معنی میں بتلایا جا رہا ہے کہ ایمان لایا, اپنے دل میں کہا جا رہا ہے کہ میں ایمان لایا, ایمان لایا میں اللہ پر جیسا کہ وہ اپنے ناموں اور صفتوں کے ساتھ ہے. کما ہوا بأسمائہ وصفاتہ, یعنی جیسا کہ وہ اپنے ناموں اور صفتوں کے ساتھ ہے, اور میں نے اس کے تمام احکام قبول کیے, اقرار کیا زبان سے اور تصدیق کی دل سے. اقرار باللسان وتصدیق بالقلب. اقرار کیا زبان سے اور تصدیق کی دل سے. تو یہ آج کا ہمارا سبق تھا جو ایمان مجمل کے بارے میں تھا. اسی طرح اگر آپ خود یا آپ کے گھر میں سے کوئی بھی فرد اگر آن لائن قرآن شریف پڑھنا چاہے یا ترجمہ یا تفسیر یا اسی طرح کی کوئی مسنون دعائیں وغیرہ اگر پڑھنا چاہے تو نیچے دیے گئے ہمارے واٹس اپ نمبر آپ کے سامنے ہے, اس پر رابطہ کیجئے. امید کرتا ہوں آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی, تو اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں. آئندہ ویڈیو کے لیے اجازت. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.